बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। पाकिस्तान में 17 फरवरी की रात है। 5 दिन तक खामोश पैगाम रसानी के बाद बिलाखिर अब थोड़ी सी हलचल नज़र आ रही है। कहीं पे प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है, कहीं पे उसका जवाब दिया जा रहा है, अदालती फैसले आ रहे हैं, पुलिस का एक्शन, ये सारा कुछ एक साथ शुरू हो गया। इसकी मुकम्मल तफसील आपको बताता हूँ कि शहर इक़्तिदार में इस टाइम चल क्या रहा है, क्योंकि 2 धरने यहाँ पे जारी हैं। उधर बनी गाला में अब से थोड़ी देर पहले अलीमा खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इमरान खान का पैगाम भी बताया गया है। कोशिश तो थी कि उनका कोई मैसेज इस दौरान सामने ना आ सके, लेकिन आज अडयाला जेल में एक मुलाकात हुई और उस मुलाकात के ज़रिए से ये मैसेज बाहर आया, जो उन्होंने आपके सामने भी रख दिया। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी एक ड्रामा अंदाज में हुई। पहले चक्री इंटरचेंज पर अलीमा खान को रोका गया, उन्हें अडयाला जेल नहीं जाने दिया गया और फिर उन्होंने ऐलान किया कि हम प्रेस कॉन्फ्रेंस तो करेंगे, जब तक हमें हिफाजती हिरासत में रखना चाहे रखें, जैसे ही छोड़ेंगे हम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और ये ज़रूर होगी। ये इसलिए भी हुई क्योंकि आज दिन में मोहसिन नकवी साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने अलीमा खान से मुतालिक काफ़ी सारी चीज़ें आपके सामने रखी और फिर जवाब में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। इसमें बताया गया कि एक गारंटी हमें दी गई थी और वो भी मोहसिन नकवी की जानिब से, लेकिन उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हुआ। गारंटी दी है मोहसिन नकवी ने कि शिफा इंटरनेशनल में ही इलाज होगा। खैर, इसकी तफसील क्या है वो आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुन लेंगे, लेकिन आज ज़रा मैं ओवरऑल आपको इस टाइम की करंट सिचुएशन बता दूं। इमरान खान से आज भी मुलाकातों का दिन था। अडयाला जेल के बाहर अलीमा खान को पहुंचना था, लेकिन ना ये पहुंच पाई, ना और कारकुनान इतनी ज़्यादा तादाद में जा सके, क्योंकि आज सख्ती पहले से ज़्यादा थी। कुछ गिरफ्तारियां भी हुई, 15 के करीब लोगों को हिरासत में लिया गया और जो बैरिस्टर गौहर, सलमान अकरम राजा, ये कुछ लोग गए थे, वो भी मायूस लौट आए, क्योंकि सबको लग रहा था कि शायद कोई ऐसी कम्युनिकेशन हो कि आज किसी एक की मुलाकात हो जाए, लेकिन ये मुलाकात नहीं हो सकी। ऊपर से जो मेडिकल रिपोर्ट वहाँ अडयाला जेल में तैयार की गई है, उसको पीटीआई ने कहीं ना कहीं इंडोर्स भी कर दिया है और ख़ुद अपने लोगों को बताया है कि इमरान खान की सेहत बेहतर है। तो थोड़े से ऐसा लगा कि सारे लोग रिलैक्स होना शुरू हो गए। वो जो प्रेशर एकदम से बिल्ड हो रहा था हुकूमत की तरफ, वो वापस हुकूमत ने शिफ्ट कर दिया पीटीआई की तरफ आज मोहसिन नकवी की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। लेकिन ये T20 मैच की तरह चल रहा है, कभी इस तरफ और कभी इस तरफ। अभी थोड़ी देर पहले जो जवाबी रद्द-ए-अमल आया अलीमा खान की जानिब से और प्लस जो मैसेजेस कन्वे किए जा रहे हैं बुशरा बीबी की फैमिली की जानिब से, उसमें ये बताया जा रहा है कि इमरान खान ने शिकायत अभी भी की है कि उनकी आंख में तकलीफ़ है या वो मसला जो है वो बरकरार है। जो बुशरा बीबी की बहन है, उन्होंने भी ट्वीट करके बताया कि जो आज जेल में मुलाकात हुई उसमें ये पता चला कि इमरान खान ने तकलीफ़ का इजहार किया है और ये बताया है कि उनकी आंख ठीक नहीं है और कुछ मैसेजेस अलीमा खान के लिए भी भेजे। और वही मैसेज अलीमा खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया। क्या मैसेज थे, ज़रा ये सुनिए। इमरान खान ने यही कह के भेजा है कि मेरी बहनों को कहो कि मेरे लिए आवाज़ उठाएं, मेरी आंख ठीक नहीं है। और उन्होंने ये भी कहा कि मेरे डॉक्टर जो मुआलिज हैं उनको मेरे तक रसाई दें। अगर अर्जेंसी ना होती, ये वो इमरान खान है जो यकीन करें हम अदालतों में जाकर अर्जियां डाल रहे होते हैं कि डॉक्टर को रसाई दें, लेकिन इमरान खान कभी जो जेल में, मेरे ख्याल में मीडिया भी कई लोग हैं जो आते थे, इनसे पूछ लें। तो इमरान खान की बराह रास्त एक्सेस ना होने के बावजूद भी उनके 2-3 मैसेजेस सामने आए हैं। नंबर 1 ये कि उन्होंने तकलीफ का इजहार किया कि आंख उनकी अभी भी ठीक नहीं है। दूसरा, उन्होंने कहा कि मुझे मेरे ज़ाती मुआलिजीन से मिलवाएं। और तीसरा, उन्होंने कहा कि जो मेडिकल टेस्ट मेरे किए गए हैं या ब्लड टेस्ट किए गए हैं, उनकी रिपोर्ट्स अभी तक उन्हें नहीं मिली। ये उन्होंने इजहार किया है। और फिर ये मैसेजेस जो कन्वे होना शुरू हुए, पहले देखा हमने जुल्फ़ी बुखारी ने इसके ऊपर ट्वीट करके बताया, फिर अलीमा खान की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस। तो अगर इमरान खान की कंडीशन वैसी ही है और वो समझते हैं कि ये मामला ठीक नहीं है, तो फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में कल का दिन अहम होने वाला है, क्योंकि कल इमरान खान के बहुत सारे केसेस की समाअत है, उनके वकला वहाँ पर पेश होंगे, तो यकीनन इस बारे में बातचीत होगी। प्लस पीटीआई में ये सोच पाई जा रही है या एक तरह से इनको ये कहा जा रहा है कि आप सुप्रीम कोर्ट में एक हंगामी दरख्वास्त दायर करें कि पॉलिटिक्स को एक साइड पर रखा जाए, इमरान खान को उनके डॉक्टर्स तक रसाई दी जाए। ठीक है, कहीं हुकूमत की बात ठीक हो सकती है, कहीं पीटीआई की बात ठीक हो सकती है, लेकिन इस सारे प्रोसेस को अगर नैरो डाउन कर लिया जाए या बिल्कुल इसमें अगर इन चीज़ों को सॉर्ट आउट करना हो, तो किसी एक इंडिपेंडेंट डॉक्टर की जिसके ऊपर फैमिली का ट्रस्ट हो, उसको मिलवाने में क्या हर्ज है।
مطلب اس میں کیا قباحت ہے؟ اگر آپ اس بات پہ راضی ہیں کہ ان کی فیملی کا ممبر قاسم زمان آ کے مل لے تو ہی از ناٹ دا ڈاکٹر، تو اگر وہ اپنی طرف سے کسی ڈاکٹر کو ریکمینڈ کر رہے ہیں تو یہ زیادہ بہتر بات ہے بجائے اس کے کہ فیملی کا بندہ ملے، کوئی فیملی کا ریکمینڈڈ ڈاکٹر ملے. تو اس میں کوئی ایسا وہ بات نہیں ہے کہ اس کو نظر انداز کر دیا جائے یا اس کے اوپر یہ کہا جائے کہ یہ تو کسی صورت نہیں ہو سکتا. جیسے کہا جاتا ہے نا کہ بہنیں تو کسی صورت نہیں مل سکتی، ان کے اوپر تو منع ہے جناب، نہیں جا سکتے. تو وہی باتیں آج علیمہ خان نے بتائیں کہ ہم نے ڈیٹیل سے جو ہمیں میسیجز کنوے ہوئے، ہمیں کہا گیا یہ نہیں مل سکتا، ہم نے کہا چلے اس کی بجائے یہ کر لیں، پھر کہا گیا یہ نہیں مل سکتا، ہم نے کہا چلے اس کی بجائے یہ کر لیں. تو کوآپریشن نظر آ رہی ہے، لیکن دوسرے سائڈ سے کچھ سلوشن اس کا اس طرح سے نظر نہیں آ رہا. خیر، اس ساری صورتحال میں جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں 2 احتجاج جاری ہیں. ایک پارلیمنٹ ہاؤس میں، جس کے بارے میں نے پہلے ولاگ میں رپورٹ کیا، دوسرا خیبر پختونخوا ہاؤس کے باہر جہاں وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی بیٹھے ہوئے ہیں. اب ان دونوں پروٹیسٹ کو کنٹینیو رکھنا ہے، کب تک رکھنا ہے، یا ان کو کسی سٹیج پہ جا کے ختم کرنا ہے، اس بارے میں بہت سارے سوالات ہو رہے ہیں. ہم بھی پوچھ رہے تھے کہ کب تک کنٹینیو رہے گا، تو محمود اچکزئی جو پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں وہ کہتے ہیں کہ دھرنا جاری ہے. وہ بس اتنا ہی جواب دیتے ہیں کہ جاری ہے، لیکن پارلیمنٹ سے باہر آ کے وہ کوئی اس کو ایگریسو موڈ میں لانے کے لیے بالکل تیار نہیں ہے. وہ چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر سے ہی آواز اٹھتی رہے. جو سہیل آفریدی کا احتجاج جاری ہے، اس میں بھی کوئی بہت بڑی تعداد نہیں ہے یا کوئی اسٹرینتھ زیادہ نہیں ہے. اگر میں آپ کو فرینکلی کہوں، جو میں نے ماضی میں دیکھا ہے کہ اس طرح کے احتجاج سے اسلام آباد پولیس جس طرح سے نپٹ سکتی ہے، یا اگر ختم کرنا ہو تو اس کو ختم کیا جا سکتا ہے، لیکن ابھی تک ایسا لگ رہا ہے کہ ختم نہیں کیا گیا اور کچھ لوگوں کے ساتھ یہ دھرنا کنٹینیو ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ حکومت کو نہ خیبر پختونخوا ہاؤس کے باہر جاری دھرنے سے کوئی پرابلم ہے، نہ پارلیمنٹ میں جو 15-16 سینیٹرز یا MNAs بیٹھے ان سے کوئی اتنا پرابلم ہے. ہاں، جو ثوابی انٹرچینج پہ ہو رہا ہے یا جو جگہوں پر راستے بند کیے گئے ہیں، ان سے کوئی پرابلم ہو سکتی ہے. ہم نے دیکھا پشاور ہائی کورٹ میں ایک پٹیشن دائر ہو گئی، وہ فکس ہوئی، اس کے اوپر سماعت ہوئی، اور یقیناً عدالت کی جانب سے اور کوئی آرڈر آ بھی نہیں سکتا تھا. یہی آرڈر آنا تھا کہ راستے کھول دیے جائیں. عدالت یہ نہیں کہہ سکتی کہ ٹھیک ہے راستے بند رکھے جائیں، تو انہوں نے یہ آرڈر دے دیا کہ راستے کھولے جائیں. اور پھر اس کے اوپر جس طرح سے امپلیمنٹیشن جزوی طور پہ ہونا شروع ہوئی، اس کا اظہار سہیل آفریدی صاحب نے اپنی ایک ٹویٹ میں لکھا کہ ان کے صوبے کے جو پولیس چیف ہیں، انہوں نے اس کے اوپر عمل درآمد کرانے کے لیے جو کیا، اس کا اظہار پھر انہوں نے ٹویٹ میں لکھا ہوا ہے. تو بہرحال IG پولیس جو ہے کسی بھی صوبے کا، وہ وفاقی حکومت کے ماتحت یا ان کا نمائندہ ایک طرح سے ہوتا ہے. ماتحت تو خیر صوبائی حکومت کی ہوتا ہے، لیکن نمائندہ ان کا ہوتا ہے. تو اس کو تبدیل کرنا یا بدلنا یا اس کو فارغ کرنا، یہ وفاقی حکومت ہی کرتی ہے. صوبائی حکومت اس میں اپنی ان پٹ دے سکتی ہے، لیکن وہ فیصلہ فوری نہیں کر سکتی. تو اس لیے وزیر اعلیٰ کو انہی IG پولیس کے ساتھ ہی چلنا ہے، اور دونوں کو اپنا ورکنگ ریلیشن جو ہے وہ بہتر بنانا ہے. لیکن اس دوران جو ورکنگ ریلیشن ہے اس کا اظہار وزیر اعلیٰ کی ٹویٹ میں دیکھا جا سکتا ہے. اب اس ساری صورتحال میں ثوابی انٹرچینج پر احتجاج جاری ہے. کہیں کہیں جزوی طور پہ سڑکیں کھلنا شروع ہو گئیں، لیکن ثوابی پہ کیا احتجاج ختم ہوگا یا یہ موٹر وے ایسے ہی بند رہے گی، اس کے بارے میں PTI کے جو کارکنان ہیں وہ تھوڑے اگریسو ہے. وہ کہتے ہیں نہیں یہ تو ہم کنٹینیو کریں گے. دوسری جانب صوبائی حکومت پر یہ ذمہ داری ہے کہ وہ کورٹ آرڈرز کو امپلیمنٹ کرائے یا ان کو کرانا پڑے گا. تو اس لیے اب یہ تھوڑا سا کروشل مومنٹس رہیں گے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے لیے. آلدو کہ انہوں نے اپنے ساری بیوروکریسی کو یہیں سے بیٹھ کے میسج دیا کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، مجھے سب پتہ ہے کون کیا کر رہا ہے، کون ٹرانسفر پوسٹنگ کدھر کیسے کام ہو رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ مجھے سب پتہ ہے. بہرحال کارکنان کی بڑی تعداد جو ہے وہ ثوابی انٹرچینج پر موجود رہی. آج تو ہم نے دیکھا ریلیز عمران خان کے جو بینرز ہیں وہ بھی فضا میں بلند کر دیے گئے موٹر گلائڈنگ کے ذریعے، اور ہم نے دیکھا ایک میسج دیا گیا ریلیز عمران خان کے حوالے سے. تو کارکنان کافی اس کو دیکھ کے خوش نظر آئی. ہم نے باہر کے ملکوں میں دیکھا، پہلی مرتبہ غالباً یہ ریلیز عمران خان اور اس طرح کی ایکٹیویٹی پاکستان میں بھی دیکھی گئی ہے. بہرحال جو کارکنان ہیں وہ تو چاہتے ہیں کہ یہ سٹ ان کنٹینیو کیا جائے، لیکن آبویسلی وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے اوپر یہ پریشر ضرور رہے گا کہ انہوں نے عدالت کے احکامات کے اوپر عمل درآمد کرانا ہے بحیثیت چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس. تو اب دیکھتے ہیں کہ وہ کیسے کرتے ہیں. دوسری طرف جو محمود اچکزئی، علامہ راجہ ناصر عباس اور وہ باقی سارے لوگ ہیں وہ اپنی میٹنگز کر رہے ہیں. تھوڑی دیر پہلے انہوں نے اعلامیہ جاری کیا. میں جلدی سے آپ کو بتا دیتا ہوں. 4 مطالبات ہیں. پہلا معالج تک رسائی، دوسرا فیملی تک رسائی، قانونی ٹیم تک رسائی، تیسرا ہے قید تنہائی جو ہے عمران خان کی وہ ختم کی جائے، اور چوتھا مطالبہ شفاف عدالتی کارروائی. اس میں سے کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو کہ غیر آئینی ہو، غیر قانونی ہو، یا اس کے بارے میں کہا جائے کہ یہ کوئی ایکسٹرا آرڈنری ڈیمانڈ ہے یا قانون سے ہٹ کے ہے. معالج تک، فیملی تک، وکلا تک رسائی یہ بنیادی حق ہے عمران خان کا. قید تنہائی ختم کرنے کا مطالبہ کیا گیا، اور شفاف عدالتی کارروائی جو کہ بیسک رائٹ ہے ان کا ملنا چاہیے. اب اس سارے معاملے میں
ایک شخصیت منظر عام پہ آئی جو کہ کافی دنوں سے غائب تھی، ٹی وی پر بھی، میڈیا پر بھی، اور کہیں پہ کسی اسکرین پہ نظر نہیں آ رہے تھے، اور وہ آج اچانک نظر آئے، اور وہ ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب. آج ان کو اچانک دیکھا گیا کچھ جرنلسٹ کے ساتھ F6 میں. غالباً وہ انہوں نے ٹویٹ کیا ہے، جو کورٹ رپورٹر ہیں سینئر عبدالقیوم صدیقی صاحب، انہوں نے ٹویٹ کیا F6 اسلام آباد میں قاضی فائز عیسیٰ اور کچھ جرنلسٹ کے ہمراہ آج دیکھے گئے ہیں. تو وہ کافی ان کی پکچر جو ہے وہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے. خیر جو بھی فردر اپڈیٹ ہوگی آپ سے شیئر کروں گا. ابھی تک کے لیے اتنا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.